नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम सूरह रहमान की थोड़ी सी समरी देखेंगे। जितने आयात की तफसीर अब तक हमने पढ़ी उनकी। अर्रहमान नाम में रहमत खुदावंदी का जोश ठाठे मारते समंदर की मानद है। ये अल्लाह ताला के सबसे खूबसूरत, नर्म और मोहब्बत वाले नामों में से एक है। सूरह रहमान को उरुसुल कुरान भी कहा जाता है और सबसे टॉप की सूरतों में है। और इवन इसकी फर्स्ट 4 आयात में, पहली 4 आयात में ही 4 बेहतरीन चीज़ों का जिक्र है। इनमें सबसे पहले अर्रहमान अल्लाह ताला के सबसे बेहतरीन सिफ़त का जिक्र है। उसके बाद अल्लमल कुरान, अल्लाह ताला की बेहतरीन तोहफ़ा, अल्लाह ताला की बेहतरीन रहमत कुरान पाक का जिक्र है। और यहाँ हमें पता चला कि अल्लाह ताला की सुन्नत है पढ़ाना, अल्लमल कुरान। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने कोई कैद नहीं रखी कि अल्लाह ताला ने किसे सिखाया। कुरान पाक के लिए कोई प्री रिक्विजिट नहीं चाहिए, कोई भी इंसान इसको सीख सकता है। ये ओपन इनविटेशन है सबके लिए। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया खलक़ल इंसान, अल्लाह ताला की टॉप की क्रिएशन का जिक्र है। अल्लाह ताला ने इस इंसान को बनाया। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया अल्लमहुल बयान, अल्लाह ताला ने इसे बोलना सिखाया, क्लियर कम्युनिकेशन सिखाई। इसलिए सिखाई कि जो कुरान वो सीखे उसको वो दूसरों को भी सिखाए। ज़बान का असल मकसद अल्लाह ताला की बात को समझना और समझाना है। और चूँकि ये ज़बान, ये बयान अल्लाह ताला की नेमत है, तो हमें इससे कोई गंदा लफ्ज़ नहीं निकालना चाहिए, कोई गाली नहीं निकालनी चाहिए। कुरान पाक पढ़ने से हमारा दिल नर्म होता है। जब हमारा दिल नर्म होता है तो वही नरमी हमारी ज़बान से ज़ाहिर होती है। हमारी ज़बान साफ़ होती है, हम ज़बान से गंदे अल्फाज नहीं निकालते, जिसके नतीजे में हमारा गुस्सा कम होता है और अल्टीमेटली डिप्रेशन भी कम होने लग जाता है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक अरबी ज़बान में नाजिल किया। बहुत ही प्यारी ज़बान है, हमें इस ज़बान को भी सीखना चाहिए ताकि हम अल्लाह ताला की दी गई नेमत बयान का शुक्र अदा कर सकें। उसके बाद अल्लाह ताला अपनी कुछ दूसरी नेमतें गिनवाते हैं, कुछ निशानियाँ गिनवाते हैं जिनको देख के हमारा अल्लाह ताला पर ईमान मजबूत होता है। सबसे पहले आयत नंबर 5 में है अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान, कि सूरज और चाँद एक ख़ास हिसाब से चल रहे हैं। और इसका हमने एक और पॉइंट ऑफ व्यू भी देखा था इस आयत को देखने का, कि सूरज और चांद वक्त का ऐलान है। और सूरज और चांद चलते रहे हत्ता कि एक वो घड़ी आ गई जब कुरान पाक आखिरी किताब और आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए। और दुनिया में 2 ही मेन चीज़ें होनी थी, एक आखिरी नबी का आना और एक आखिरी घड़ी अब रह गई है क़यामत। और क़यामत बहुत ही करीब है। अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान का एक मतलब ये भी बनता है सूरज और चांद ख़ास वक्त पर आने वाली तबाही के बिल्कुल करीब पहुँच चुके हैं। सबसे पहले अल्लाह ताला की एक ख़ास सिफ़त रहमत का बताया अल्लाह ताला ने, फिर हमारी तख्लीक का बताया, फिर हमारी तख्लीक की वजह बताई, कुरान पाक के नाजिल होने का बताया। और अब अल्लाह ताला बता रहे हैं कि इन सब चीज़ों का मकसद मेन क्या है, कि तुम्हारा एक दिन हिसाब ज़रूर होना है। अश-शम्सु वल क़मरु बिहुस्बान वन नज्मु वश-शजरु यस्जुदान, और जो तारे हैं और दरख्त हैं वो दोनों सजदा करते हैं। और इस आयत को भी हमने एक और तरह से भी देखा था कि वन नज्मु वश-शजरु यस्जुदान, अंदाज़ा करो यहाँ तक कि तारे और दरख्त सजदे में गिर जाएं, यानी ये दुनिया तबाह हो जाए। जो सूरज और चाँद एक ख़ास वक्त पर निकलते हैं और जो तारे और दरख्त सजदा कर रहे हैं, ये एक ख़ास वक्त में, एक ख़ास घड़ी में बिल्कुल ख़त्म हो जाएंगे। वस्समाअ रफ़अहा व वदअल मीज़ान, देखो आसमान को देखो जो ऊपर बुलंदियों में एक बैलेंस के साथ खड़ा है, जिसके नीचे पिलर्स भी नहीं, फिर भी बैलेंस में खड़ा है। देखो ज़रा हर खित्ते को देखो, हर खित्ते का मौसम अलग है, हर खित्ते का मौसम अलग है तो उस हिसाब से उसके अंदर पाई जाने वाली चीज़ें, मिट्टी, मौसम, सब्जियां, फल, हर चीज़ अलग है। देखो इन निशानियों को देखो ज़रा। और अल्लाह ताला ने जैसे इस दुनिया के निज़ाम में बैलेंस रखा है, वो यही निज़ाम तुमसे भी एक्सपेक्ट करता है। तुम अपने तमाम मामलात में बैलेंस रखना। तुम्हें वो सब बैलेंस कुरान पाक में सिखाया गया है। कुरान पाक को गौर से पढ़ना और वो बैलेंस जो तुम उससे सीखो अपनी ज़िंदगियों में करना। अल्लाह ताला हमें फ्यूचर के सफ़र पर ले गए हैं, जब क़यामत आएगी, आखिरी घड़ी आएगी, जब हमारा मीज़ान किया जाएगा।
اب تو تارے گر رہے ہیں، درخت گر رہے ہیں، اور ایک وقت تھا جب یہ چیزیں کھڑی تھیں، تب ہم یہ سوچیں گے یہ آسمان کبھی کھڑا تھا، آج گرا پڑا ہے۔ ہمیں الارم کیا جا رہا ہے، ریمائنڈر دیا جا رہا ہے کہ دیکھو اگر تم کوئی خطبہ نہیں بھی سن سکے تو بھی یہ کھڑا ہوا آسمان تمہارے لیے ایک نشانی ہے۔ اللہ تطغوا فی المیزان، تاکہ تم وزن کرنے میں کبھی بھی بغاوت مت کرنا۔ ہماری زندگی بیلنس رکھنا تھوڑا سا مشکل ضرور ہوتا ہے، لیکن اپنی طرف سے احسن طریقے سے ہمیں اس کی کوشش کرنی چاہیے۔ والدین، بیوی بچے، دوست، کام، تمام چیزوں میں، عبادات میں بھی ہمیں بیلنس رکھنا ہوگا۔ کبھی ہمیں کوئی چیز زیادہ اچھی لگ جاتی ہے تو ہمارا جھکاؤ اسی کی طرف ہو جاتا ہے۔ ہم گھر میں بچوں کے شور سے تنگ آ جاتے ہیں تو ہم آفس میں اوور ٹائم کرنا بھی پسند کرتے ہیں۔ ہمیں ایسے نہیں کرنا۔ ہمیں صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، کیونکہ ہمارے جسم کا بھی ہم پہ حق ہے۔ ہم نے کسی نان مسلم سے بھی کوئی کانٹریکٹ کیا ہوا ہو تو ہمیں اسے بھی فلفل کرنا ہے، کیونکہ کوئی اور دیکھ رہا ہو یا نہ دیکھ رہا ہو، اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہے ہیں نا۔ وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ، اور جب بھی وزن قائم کرو تولو تو کھلے اور عادلانہ طریقے سے کرنا۔ بالقسط مطلب ایسا انصاف جو کھل کر کیا گیا ہو، اور کسی کو خسارے میں مت ڈالنا۔ اپنے وزن کو درست رکھنا ہے، ناپ تول کو درست رکھنا ہے۔ کسی کو کوئی چیز دے رہے ہیں تو اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کرنی۔ ہم نے یہ نہیں دیکھنا کہ وہ تو نہیں دیکھ رہا تو میں تھوڑا ایک وزن کم کر لوں، یا وزن کم کرنے کے لیے کوئی ایسے دوسرے طریقے سے ڈھونڈ لوں، دودھ میں پانی ڈال لوں، کون سا کوئی دیکھ رہا ہے۔ نہیں، ہمیں ایسا نہیں کرنا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو دیکھ رہی ہے نا۔ آج اللہ تعالیٰ نے آسمان اٹھایا ہوا ہے، سورج، تارے، درخت، ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر اللہ تعالیٰ کی اوبیڈینس میں چل رہے ہیں۔ جب تک کائنات ڈسپلن سے چل رہی ہے تب تک ہمارے نامہ اعمال کو بھی نوٹ کیا جا رہا ہے، ہمارے ایک چھوٹے چھوٹے عمل کو بھی نوٹ کیا جا رہا ہے۔ یہی وہ وقت ہے جب ہم نے سنبھل کر چلنا ہے، بالکل ڈسپلن سے چلنا ہے۔ ہم جو چاہیں وہ نہیں کر سکتے، ہم نے اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی لیمیٹیشنز کے مطابق چلنا ہے، کیونکہ پھر ایک دن آئے گا جب یہ میزان ٹوٹ جائے گا اور انسان کے میزان کا حساب شروع ہو جائے گا۔ ہم نے اس حساب کے دن کی تیاری شروع کرنی ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ اپنے دی گئی نعمتوں کا مزید ذکر کرتے ہیں۔ وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا لِلْأَنَامِ، اور زمین کو اس لیے بچھایا، یعنی اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو اپنے مخلوق کے لیے بچھایا۔ اللہ تعالیٰ نے اس زمین کو ہمارے لیے مسخر کر دیا۔ فِيهَا فَاكِهَةٌ وَالنَّخْلُ ذَاتُ الْأَكْمَامِ، اللہ تعالیٰ نے اس میں اتنے پیارے، اتنے میٹھے پھل اگائے کہ جن کے استعمال سے ہمیں خوشی ہوتی ہے، جن کو کھا کر ہمیں مسرت ہوتی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کھجور کے درخت بنائے اور ان کے گفٹ ریپنگ بنائی، مطلب ہمیں صرف ایسے ہی جانوروں کی طرح کھانا نہیں دے دیا، انسانوں اور جانوروں کی لیونگ میں فرق رکھا، انسان کو ایک اعزاز کے ساتھ رکھا، اس کی مہمان نوازی، اس کی تواضع کا بہترین خیال کیا گیا، اور اس کے لیے خوبصورت دسترخوان سجائے گئے، اس کے لیے کھجوریں جو میٹھی ہیں، جن میں طاقت ہے، جن کا ٹیسٹ تو پیارا ہے ہی، جن کی لک بھی بہت پیاری ہے، اور گفٹ ریپنگ میں بنا کے دیے ہمیں چیزیں۔ اسٹرابری کو دیکھیں کتنی پیاری ہوتی ہے، خوش نما، خوش شکل، کتنی پیاری اس کے کنٹراسٹ ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کے علاوہ بھی جتنے پھل پھول دیکھ لیں سب کی خوبصورتی آپ کے سامنے۔ وَالْحَبُّ ذُو الْعَصْفِ، اور یہاں تک ہی نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے طرح طرح کے دانے اور اناج اور ایسی چیزیں بنائیں کہ ہم کوئی ایک چیز کھا کے بور نہیں ہو جاتے، ہمارے پاس ڈفرینٹ آپشنز ہیں۔ والریحان، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے خوشبودار ہوا کا بھی انتظام کیا۔ جب ہمارے مانگے بغیر ہمیں ہر طرح کی نعمت ملنے لگی تو ہم خود کو ان نعمتوں کا مستحق سمجھنے لگے اور ہم ناشکری کی طرف چلے گئے، شکر گزاری ہم میں سے ختم ہو گئی اور تکبر ہم میں آنے لگا۔ تب اللہ تعالیٰ نے کہا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ تعالیٰ کی دی گئی کون کون سی نعمتوں، قدرتوں اور اللہ تعالیٰ کی کون کون سی طاقتوں، حیرت انگیز تحفوں اور معجزوں کا انکار کرو گے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب سورہ رحمان پڑھی تو لوگ خاموش رہے، جس پر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تم سے بہتر تو جن تھے کہ جن کے سامنے جب میں نے یہ سورہ پڑھی تو ہر بار انہوں نے کہا کہ اے ہمارے رب، ہم تیری کسی نعمت کا انکار نہیں کر سکتے۔ لا بشیء من نعمت ربنا نکذب ولک الحمد۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل کر دے اور ہمیں قرآن پاک کا علم دے اور
اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ شیئر کریں، کیونکہ ہمیں نہیں پتا ہماری کون سی بات کسی کے دل میں اتر جائے اور اس کے لیے ہدایت کا رستہ بن جائے۔